السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر آپ پہلی دفعہ اس چینل پر آئے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں, نوٹیفیکیشن بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں. اس چینل پر بہت ساری ٹاپکس پر آپ کو ویڈیوز مل جائیں گی. پلے لسٹ چیک کرنا نہ بھولیں, کوئی 5500 سے زائد دروس مختلف ٹاپکس سے ریلیٹڈ اس میں موجود ہیں. امید کرتا ہوں کہ آپ ہمارے ساتھ بندھے رہیں گے. آئیے آج کے درس کا آغاز کرتے ہیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث پاک حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے راوی ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, وَالتَّوَدُّدُ إِلَى النَّاسِ نِصْفُ الْعَقْلِ. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا فرمایا, لوگوں سے محبت سے پیش آنا نصف عقل ہے. کہ عقل مند آدمی لوگوں سے پیار محبت سے پیش آتا ہے, اور جو عقل مند نہیں ہوتا وہ لوگوں سے ایسا معاملہ رکھتا ہے جس میں ترش روی ہوتی ہے. تو یہ ایک بڑی واضح بات ہے اگر آپ اس پہ دھیان دیں اور سمجھیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہاں پہ اخلاق کی بات کی ہے کہ لوگوں سے محبت سے پیش آ, پیار سے پیش آ. تو یہ جو روایت میں نے آپ سے شیئر کی ہے نا, اس روایت کو امام طبرانی نے المعجم الاوسط میں روایت کیا ہے, حدیث نمبر 6744. اسی طرح امام بیہقی نے شعب الایمان میں روایت کیا ہے, حدیث نمبر 6568. امام دیلمی نے المسند الفردوس میں روایت کیا ہے, حدیث نمبر 3421. اور امام حیثمی نے اس کو مجمع الزوائد میں بھی روایت کیا ہے. بہت خوبصورت, بہت پیاری بات اگر ہم عمل کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کو ریمائنڈ کراتا چلوں کہ سید سعد قادری انگلش چینل ایک ہے, اور اسی طرح میں نے ابھی ریسنٹلی سید سعد قادری قرآن ریسیٹیشن کا چینل بھی لانچ کیا ہے. تو ان دونوں چینلز کو وزٹ کرنا, انہیں سبسکرائب کرنا, ان میں ویڈیوز دیکھنا نہ بھولیں. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں, بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے, اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک, شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.